بسم الله الرحمن الرحيم. دونك كربلاء حضور
بس فوجئ بالمال
الرحيم روز ولادت وبا سعادت سيد الشهداء امام حسين عليه السلام سب سے پہلے میں آغا امام الزمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف وثانی المقام معظم رہبری اس کے بعد آپ حاضرین محفل کو دل کے امیر کے رائعوں سے مبارک پیش کرتا ہوں اس کے بعد انشاءاللہ ایک قصیدہ پیش کرنا چاہتا ہوں اللہ گزاری جو سخص بلک چاہتا ہوں محفل کو آغا امام الزمان تطبیب اگنا رونق چچوگ انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یری خدا سے السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
رب صدري ويسرني امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. علماء کرام سامعین، آج کے اس پر برکت دن کے موقع پر آپ سبھی سامعین کے سامنے عید مبارک و
حسین بانٹ رہے نجات لے جاؤ یہ کربلا ہے معجز نما کی بستی ہے یہ کربلا ہے یہ معجز نما کی بستی ہے کفن میں اس کے لپیٹو حیات لے جاؤ کفن میں اس کے لپیٹو حیات لے جاؤ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی ذرا زور سے بولو علی علی ذرا زور سے بولو علی علی ہم سب کا مولا علی علی ہم سب کا مولا علی علی حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ محشر میں ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جاؤ ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ نہیں کروں گا لحد میں میں انتظار سحر نہیں کروں گا لحد میں میں انتظار سحر فرشتوں کے نجات لے جاؤ قسم حسین کے پرسے میں کم ہی لگتا ہے قسم حسین کے پرسے میں کم ہی لگتا ہے بلند جد نبی ماتم میں ہاتھ لے جاؤ حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ چمن چمن کلی کلی علی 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 کا بابا علی علی زہرا کا شوہر علی علی چڑیوں کے چہک میں علی علی پھولو کے مہک میں علی علی ذرا زور سے بولو علی علی ہم سب کا مولا علی علی ہم سب کا رہبر علی علی نعرہ حیدری یا علی حیدری یا علی حیدری یا علی نعرہ بلند سلوان حسین بانٹ رہے ہیں
نجات لے جاؤ اے موجب تو عریضے کو ساتھ لے ساتھ لے جاؤ امام اثر تلک میری بات لے جاؤ حسین بات رہے ہیں نجات لے جاؤ حسین بات رہے نجات لے جاؤ کچھ